Oh,
Thank you.
I am
لا إله إلا الله لا إله
اسی لیے ایک پینل جو ہے حجاب پینل سے بہتر نظر میں آ رہا ہے اور بہت جو ہے برکت رحمت اللہ میں نظر میں آ رہا ہے جو کہ اللہ اپنا قرآن کو اپنا کلام کو جو ہے نازل کرنا پسند کیا اسی مہینہ میں اسی مہینہ میں اللہ نازل کیا چار رمضان نے جن ملا فی القرآن کہ نازل کیا ہم نے قرآن کو پہلے رمضان شریف پہ کہ رمضان شریف کا مہینہ میں ہم قرآن کو نازل کر دیے کہ اللہ قرآن کو جو ہے نازل کیا ہم لوگوں کا نہیں دل رمضان شریف کا مہینہ اسی لیے بہت بہتر مہینہ نظر میں آ رہا ہے عید ہزار مہینہ سے جو ہے ہزاروں مہینہ سے جو ہے یہ مہینہ جو ہے بہت بہتر نظر میں آ رہا ہے کیونکہ قرآن نازل ہوا ہے اللہ اپنا کلام کو جو ہے نازل کیا بے شک رمضان شریف کا مہینہ میں اللہ قرآن کو نازل کیا اور قرآن آیا بھی اور ہم لوگ قرآن کو پڑھ بھی رہے ہیں قرآن کو سن بھی رہے ہیں نازل تو اللہ قرآن کو کیا کیونکہ قرآن جو ہے اللہ کا کلام ہے اور اس کلام کو اللہ نے نازل کیا کہاں نازل کیا محمد کا سینہ مبارک میں اللہ نازل کیا رمضان شریف کا مہینہ اللہ پسند کیا رمضان شریف کو اللہ رمضان شریف کا مہینہ کو اللہ پسند کیا نازل کرنا اور قرآن کو جو ہے اس مہینے میں جو ہے قرآن کو رکھنا اللہ پسند کیا محمد کا سینہ مبارک میں کہ محمد کا سینہ مبارک وہ جگہ نظر میں آ رہا ہے جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مبارک جو ہے وہ جگہ نظر میں آ رہا ہے کہ جہاں پر جو ہے اللہ کا کلام جو ہے محفوظ رہے اس قرآن سے جو ہے اس سینہ مبارک سے جو ہے قرآن ہی نکل رہا ہے اور لوگ قرآن سن رہے ہیں اس سینہ مبارک سے قرآن نکل رہا ہے اور لوگ قرآن سن بھی رہے ہیں جی اور وہی سینہ مبارک ہے وہی سینہ مبارک ہے جو آج بھی ہم لوگ مومنوں کے نزدیک موجود ہے اور مومن جو ہے اس سینہ مبارک کے اندر جھانک کر کے دیکھ رہے ہیں اور قرآن کو پڑھ رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں بہتر جو ہے جگہ کہاں نظر میں آ رہا ہے
محمد رسول اللہ کا سینہ مبارک جو جانتے ہیں کہ اللہ دیکھا کہ محمد کا سینہ مبارک میں اگر قرآن ہم رکھ دیتے ہیں تو ہمارا جو بندہ ہے جو مومن ہے جو مسلمان ہے جو ایمان والے ہیں جو روزدار ہیں سات آسانی سے جو ہے اس سینہ مبارک میں جو ہے دیکھنے والے ہو جائیں گے اور دیکھ کر کے اس سینہ مبارک سے جو ہے قرآن کو پڑھنے والے بھی ہو جائیں گے آج پڑھ رہے ہیں مومن قرآن کا جو جتنا بھی کچھ کیا لے نبی کا سینہ مبارک ہی میں قرآن آیا اور نبی کا سینہ مبارک ہی سے قرآن ہم لوگ پڑھ رہے ہیں الحمدللہ کوئی کچھ بھی کہہ لے کہ اللہ اپنا کلام کو رکھنا جو ہے نبی کا سینہ مبارک ہی میں پسند کیا کسی اور کا نقل نہیں کیا کسی اور کا اللہ پسند نہیں کیا ہر کا نبی کا سینہ مبارک پسند کیا اور اس سینہ مبارک سے ہم لوگ آج کا قرآن سن رہے ہیں آج طالب کی مسجد لوگ بھی قرآن پڑھ رہے ہیں آج طالب کی مسجد لوگ بھی قرآن پڑھ رہے ہیں کہاں سے پڑھ رہے ہیں نبی کا سینہ مبارک ہی سے پڑھ رہے ہیں جو جانتے ہیں کہ نبی کا سینہ مبارک سے قرآن جو ہے طالب کی مسجدوں کا سینہ مبارک میں آ گیا کوئی قرآن جو قرآن نے اللہ نبی کا سینہ مبارک میں رکھا جس قرآن کو اللہ نبی کا سینہ مبارک میں رکھا وہی قرآن جو ہے نبی کا سینہ مبارک سے جو ہے وارث النبیوں کا سینہ مبارک میں آ گیا کیا آج وارث النبی کا سینہ مبارک سے بھی جھانکیے گا آج اگر وارث النبی کا سینہ مبارک میں اگر جھانکیے گا تو بے شک جو قرآن نبی کا سینہ مبارک میں ہے وہی قرآن کو جو ہے وارث النبی کا سینہ مبارک میں بھی پا جائیے رمضان شریف کا مہینہ میں اللہ قرآن کا نازل کرنا پسند کیا قرآن کو رکھنا اللہ پسند کر لیا نبی کا سینہ مبارک کو اللہ پسند کر لیا قرآن کا سینہ مبارک نبی کا سینہ مبارک کو اللہ پسند کیا قرآن کو رکھنا وہ محبوب ہے اب آپ نبی کے جو ہے اللہ اپنا ولیوں کے سینہ مبارک کو پسند کر لیا جو اللہ کا ولی کی جو سینہ مبارک ہے اللہ کا ولی کا جو سینہ مبارک ہے اس سینہ مبارک کو جو ہے پسند کر لیا اسی لیے قرآن جو ہے جاری ہے مومنوں کا نیتی قرآن جاری بھی ہے اور مومنوں کو قرآن سننا بھی جاری ہے اور
مومن مسلمان لوگ اس قرآن کو سن سکے، اس قرآن کو جان سکے، اس قرآن کو سمجھ سکے، اور سمجھنے کے بعد جو ہے اپنے رب اپنے معبود کو پہچان سکے اور پڑھ سکے ہم لوگ صبح کافر بن جانا ہے،
قرآن کو جھٹلانا قرآن کو ایک آیت پاک کو کوئی نہیں ماننا کافر بن جانا ہے اور جب ہم لوگ کا نبی یعنی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ جو ہے سمجھا رہے ہیں ہم لوگوں کو آہستہ آہستہ کر رہے ہیں تو ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہاں کہ ہم لوگ رات تک ہی ہم لوگ روزہ مغرب کے وقت میں ہم لوگ روزہ نہ کھولیں مغرب کے وقت میں ہم لوگ روزہ کھولنے نہ جائیں کیونکہ مغرب کے وقت میں ہم لوگ جائیں نماز پڑھنے کے لیے نماز کو پورا کرنے کے لیے کیونکہ نماز بھی اللہ کی عبادت ہے اور نماز وہ عبادت ہے جو معاف نہیں ہے کسی بھی صورت پر معاف نہیں ہے اور نماز کو کوئی معاف نہیں کروا سکتا ہے کسی کا طاقت نہیں ہے نماز کو آپ کو معاف کروا دے اور نماز اللہ کا سب سے بڑا عبادت ہے اس سے نہ دور جایا جائے گا نہ اس کو نہ چھوڑا جائے گا بلکہ نماز کو جو ہے ہر حال میں پورا کرنے کو ہر طریقے میں نماز کو پورا کرنے کو بالکل کرنے ہوگا اگر نہیں کرتے ہیں تو اس کا معافی جو ہے آپ کو دنیا آخر میں نہیں ہے رہا بات روزہ تھوڑے دانوں کو روزہ کھولنا کوئی بات نہیں ہے اللہ تعالیٰ کرے تم آدمی تو ہمارے الگ بھی پورا کرو روزے کو رات الگ پورا ہم مغرب کے وقت میں مغرب کی نماز پڑھ لے اور جب مغرب کی نماز ختم ہو جائے جب رات شروع ہو جائے تو افطار کی طرف چلے جائے آسانی کے ساتھ جو ہے وہ افطار کرے روزہ کھولے کوئی بات نہیں ہے اس کا روزہ جو ہے ہر مجید میں جو ہے اللہ قبول کر لینے والا ہے دوسرے پڑھیے آمین اللہم آمین اب نماز کے بعد دعا ہوگا اب وہ نماز پڑھیے اجازت دیجیے اب وہ نماز پڑھیے اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وآله وسلم عليه صلاة وسلام